वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात। बिलावल भुट्टो ने बजट पर एतमाद में ना लेने का मामला वज़ीर-ए-आज़म के सामने रख दिया। ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो ने कहा, हुकूमत ने तयशुदा मुआहदे पर अमल दरामद नहीं किया। पंजाब हुकूमत पीपल्स पार्टी के रास्ते रोक रही है। वज़ीर-ए-आज़म का बिलावल भुट्टो के बेशतर नकात से इत्तफाक। वज़ीर-ए-आज़म की पीपी वफ्द को तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी। हुकूमत और पीपी में मामलात के हल के लिए कमेटियां तश्कील। कमेटियों के दरमियान कल मुलाकात होगी। अपोजिशन ने 1.5 साल कोशिश करके देख ली, कुछ हासिल नहीं हुआ तो अब तरलों पर आ गए हैं। अगर फौज इनकी है तो 9 मई की माफ़ी मांगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा अगर मुल्क इनका है तो IMF को ख़त लिखने पर माफ़ी मांगे। ये बजट अवाम के खिलाफ मुआशी दहशतगर्दी है। ये बजट इकनॉमिक हिटमैन के जरिए बनाया गया जो मुल्क की बुनियादें हिलाना चाहते हैं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कौमी असम्बली में खिताब, कहा यह अवाम के साथ फ्रॉड और हाइब्रिड रॉबरी है। बटन दबाओ, बिजली बहाल करो। पेशावर वालों ने हल ढूंढ लिया। रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन में घुसकर बिजली बहाल करा दी। PTI के रुकने सूबाई असम्बली फजल इलाही आज तीसरी बार लोगों के साथ ग्रिड स्टेशन में घुसे। जबरदस्ती 4 फीडर्स खोल दिए। चारों हाई लॉस फीडर शुमार होते हैं। चोरी और अदम अदायगी से लॉसेज 80% से जायद हैं। वज़ीर आला की हिदायत के बाद से जिला मोहम्मद, मर्दान, चारसदा, टांक और बन्नू में अरकान असम्बली ग्रिड स्टेशन कब्जे में लेकर बिजली बहाल कर चुके हैं। गुज़श्ता रोज वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने भी DI खान के ग्रिड स्टेशन में घुसकर बटन खोल दिया था। वज़ीर आला की ग्रिड स्टेशन पर चढ़ाई से मसाइल हल नहीं होंगे। बिजली की सप्लाई का मसला सियासी है, इस पर बैठकर बातचीत की जाए। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी कहते हैं आसान हल ये है कि तमाम डेस्कोस का इख्तियार सूबाई हुकूमत को दे दिया जाए। जब मर्जी हो बटन ऑन या ऑफ करें, रिकवरी भी खुद करें। सूबाई मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ का कहना है 22 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। हमारे ऊपर वोटर्स का दबाव है। बिजली चोरी और बकाया जात का बहाना न बनाएं। ज्यादा से ज्यादा 12 घंटे की लोड शेडिंग करें। खैबर पख्तूनख्वा में तमाम ग्रिड स्टेशंस पर सिक्योरिटी दी जाए। वफाकी वजीर तवानाई उवैस लगारी का वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को खत लिखा। खैबर पख्तूनख्वा में जिम्मेदार शख्सियात ग्रिड स्टेशंस पर मुजाहिरों की क़यादत कर रही है। पुलिस जिम्मेदारों के खिलाफ FIR का इंदराज नहीं कर रही। वजीर दाखिला को ग्रिड स्टेशंस में जबरदस्ती घुसने वाले अफराद की फहरिस्त भेजकर मुकदमे दर्ज करने का मुतालबा कर दिया। तनकीद करने वाले पाक चीन दोस्ती के खिलाफ बोलना बंद करें। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है वज़ीर-ए-आज़म के दौरे चीन पर शानदार इस्तकबाल किया गया। चीन की तरफ से CPAC को अपग्रेड करने की बात की गई। हम तरक्की के अहदाफ के हुसूल की जानिब बढ़ रहे हैं। हुकूमती इक़दामात से मईशत दुरुस्त समत में गामजन है। बोले बिजली और लाइन लॉसेस के मामलात को वफाक और सूबों ने मिलकर हल करना है। खैबर पख्तूनख्वा भी हमारे मुल्क का ही हिस्सा है। आवाम को सहूलत देने के लिए हम सबको एक पेज पर आना होगा। कुछ लोग ईद पर तफरीगाह का रुख करते हैं और कुछ ग्रिड स्टेशन का। हम वो नहीं जिन्होंने बिल जलाकर कहा था कि अदायगी नहीं करेंगे। बजट जो है वो आपकी मर्जी से बना है। फाइनेंस की कमेटी बनी, उसके अंदर आप मौजूद हैं। आपकी मर्जी से हद तक की इज्जत बिल के ऊपर सिग्नेचर हुए। इत्तेहाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मजबूरी है, पाकिस्तान मुस्लिम नवाज की मजबूरी है। कभी भी उनको मौका ऐसा कोई भी मिलेगा उसको वो जाया नहीं करेंगे। बजट पीपल्स पार्टी की मर्जी से तैयार हुआ। हद तक इज्जत बिल पर दस्तखत भी उनकी मर्जी से हुए। ये नहीं हो सकता। मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी कहते हैं इत्तेहाद रखना पीपल्स पार्टी की मजबूरी है, नून लीग की नहीं। ये मासी बेड़ा नहीं। आप सदर, गवर्नर, चेयरमैन सेनेट हैं और स्टेक होल्डर्स भी नहीं। पीपल्स पार्टी कैसे कह सकती है इनका गवर्नर छुट्टी पर था और हद तक इज्जत बिल पर दस्तखत हो गए। बेवकूफ़ बनाने से काम नहीं चलेगा। PTI में हमारे कुछ प्लांटेड लोग हैं। हो सकता है रऊफ हसन अंदर खाते हमारे काम आ रहा हो।
پاکستان پیپلز پارٹی کی وجہ سے آج اقتدار میں ہے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ 45 ارکان نہ ہوتے تو شاید آج پی ایم ایل این جو ہے وہ جیل میں ہوتی. پیپلز پارٹی کا شاید کم نقصان ہو, آپ وزیر اعظم ہاؤس سے اڈیالہ جیل ہوتے. مسلم لیگ نون کا اقتدار پیپلز پارٹی کی مرہون منت ہے. ہمارے 45 ارکان نون لیگ کی لائف لائن ہیں. پیپلز پارٹی نہ ہوتی تو پوری نون لیگ جیلوں میں ہوتی. جیال رہنما حسن مرتضیٰ کا رد عمل, کہا بجٹ پر ہماری جماعت سے مشاورت نہیں کی گئی. حنیف عباسی تفریق اور انتشار کی سیاست کو ہوا دینا بند کریں. پیپلز پارٹی کو مائنس کر کے آپ وزیر اعظم ہاؤس نہیں اڈیالہ جیل میں ہوں گے. ہائیبرڈ اور الیکٹرک گاڑیوں پر ٹیکس قابل قبول نہیں. یہ ٹیکس ختم کرنا پڑے گا ورنہ میں کھل کر بات کروں گا. سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں فیصل واڈا پھٹ پڑے. کہا پالیسیوں کے عدم تسلسل کی وجہ سے میں بھی یہاں کوئی صنعت لگانے کو تیار نہیں. پوری دنیا میں الیکٹرک گاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. مجھے پتا ہے کون گاڑیوں پر ٹیکس لگوا رہا ہے. بیشتر اراکین پارلیمنٹ کے پاس اسمگل شدہ گاڑیاں ہیں. وزیر خزانہ اور وزیر صنعت کو کچھ پتا ہی نہیں. ایس آئی ایف سی کی پالیسی سبوتاژ کی جا رہی ہے. مجھے پتا ہے کون کون ملوث ہے. نام لینے میں 1 سیکنڈ نہیں لگے گا. $80 ارب آئی ٹی کے لیے مختص ہونا قوم کے لیے خوشخبری ہے. چین میں ہواوے کے ساتھ معاہدہ کر کے آئے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں قوم کے کروڑوں بچوں کو ہنر سکھانا اور باوقار نوکریاں دلانی ہیں. موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے پاکستان ریڈ زون میں آ چکا ہے. چیئرمین این ڈی ایم اے نے موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تیاری کی ہے. این ڈی ایم اے وہ ادارہ ہے جس کو سب سے زیادہ فنڈنگ ہونی چاہیے. آپ کو جو مشینری چاہیے ہم دیں گے. پاکستان اسٹاک مارکیٹ تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. 100 انڈیکس 78,801 پوائنٹس پر بند. دن بھر مجموعی طور پر 447 کمپنیوں کے شیئرز میں کاروبار ہوا. 256 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش. لاہور میں بادل برسنے سے گرمی کی شدت میں کمی آ گئی. موسم خوشگوار. بکھر میں موسلادھار بارش. متعدد فیڈر سٹرپ ہونے سے بجلی معطل. ڈی آئی خان میں آندھی کے بعد بارش. ساہیوال ٹیچنگ اسپتال پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے فیصلوں کے خلاف 46 ڈاکٹرز احتجاجاً مستعفی. ینگ ڈاکٹرز کا کہنا ہے اساتذہ فیکلٹی ممبران کے خلاف محکمانہ کارروائی کے احکامات واپس. تشدد اور بلا جواز گرفتاریوں پر معافی مانگی جائے. ساہیوال ٹیچنگ اسپتال میں آتش زدگی کے بعد گرفتاری کے احکامات پر ڈاکٹرز کی ہڑتال 6 روز بھی جاری. فیصل آباد میں ینگ نرسز ایسوسی ایشن کا احتجاج. خانیوال میں غلط انجیکشن سے 3 بچوں کی اموات پر نرس کو گرفتار کرنے پر احتجاجی مظاہرہ. آلائشیں صاف کر کے فنائل اور عرق گلاب ملے پانی سے سڑکیں دھونے کا عمل نئی جدت ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی عوامی نمائندوں، انتظامیہ، ویسٹ مینجمنٹ کمپنیوں، بلدیاتی اداروں اور پولیس کو شاباش. کہا ماضی قریب کے برعکس لاہور صاف ستھرا اور چمکتا دمکتا نظر آیا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا خیبر پختونخوا کے لیے مریم نواز جیسی وزیر اعلیٰ کی ضرورت ہے. پانی کا چھڑکاؤ کیا جس کے اندر کلورین اور عرق گلاب کو ڈالا گیا تاکہ تعفن وغیرہ نہ پھیلے. پہلی بار یہ روایت کراچی شہر میں قائم کی گئی ہے. سینیٹری ورکرز میونسپل سٹاف نے 3 دن کی شدید گرمی میں اپنی ذمہ داری کو نبھایا. سالڈ ویسٹ کے اہلکار یو سی چیئرمین گراؤنڈ پر موجود رہے. تمام لوگوں کا تہہ دل سے ممنون ہوں. عید پر یو سی چیئرمین سے لے کر بلدیاتی نمائندوں تک سب نے شہر کو صاف کیا. تمام ٹاؤن چیئرمین کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں 99 کلیکشن پوائنٹس کو یومیہ بنیادوں پر کلیئر کیا گیا. چونے کا چھڑکاؤ کلورین سے صاف کیا گیا. اگلے مرحلے میں بارشوں سے نمٹنے کے لیے اقدامات کرنے جا رہے ہیں.
محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کا اضافی کرایوں کے خلاف مہم جاری رکھنے کا اعلان. مہم مسافروں کی واپسی کے دوران بھی جاری رہے گی. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں حکومت سندھ شہریوں کو غیر منصفانہ کرایوں سے بچانے کے لیے پرعزم ہے. چھٹیوں کے بعد واپسی پر کسی مسافر کو اضافی چارجز ادا کرنے کی ضرورت نہیں. اونٹنی کی ٹانگ کاٹنے کے واقعے میں ملوث 6 ملزمان کو مزید 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. ملزمان کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر جوڈیشل مجسٹریٹ سانگھڑ کی عدالت میں پیش کیا گیا تھا.